اپنے آقا کی محبت میں اس سفینے کو اوپر جا رہے ہیں. اللہ کے فضل سے کسی انداز سے آسمانوں کے اوپر فضاؤں کا سینہ چیرتے ہوئے جہاز درود و سلام کی صداؤں میں مدینہ المنورہ اترے ہیں. اللہ کے فضل سے مدینہ المنورہ کے صدقے سے مطاف کے اندر حضرت اللہ کے فضل سے مطاف کے اندر یہ نعرہ رسالت ہمیں اللہ کے فضل سے نصیب ہوا ہے. اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے ابھی ہمارے دوست نہیں ہزاروں ہمارے دوست تھے بیچ میں ایرانی سودانی جگہ جگہ کے لوگ شامل تھے ہر سب لگا رہے تھے یہ پوسٹ. ابھی ادھر آتے ہوئے میں دوستوں سے ذکر کر رہا تھا میں نے راجہ منظور صاحب بادشاہ سے بات کی دیکھے اللہ کا حکم ہوا تو کسی وقت کوئی بڑا جہاز لیں گے اور کراچی سے جدہ جائیں گے کسی طرح سے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتے دوستو مہمان عید گاہ کا ایک ہی ہے طے نہیں میں چاہتا ہوں ہم ادھر تھوڑا سا ذکر اور سلام ہو کے بعد دعا بھی کر لیں. بہت مختصر وقت باقی ہے میں تو چھیڑتا نہیں اور وہ تو چھیڑوں گی تو کہیں سے جاؤں گا کہاں پہنچوں گا کدھر سے چلاؤں گا کدھر لے کے جاؤں گا آپ کو میرا پتہ ہے خوب جانتے ہیں میرے پلے. اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے وہ انمول خزانہ دے رکھا ہے کہ جیسے ابھی حضرت فرما رہے تھے کہ اب اور کسی طرح دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمارے آقا جیسا نہ کوئی تھا نہ ہے اور نہ ہوگا اور آپ کے علاوہ ہمارا رشتہ نہ کسی سے تھا نہ ہے اور نہ ہوگا اور آپ کے علاوہ ہماری آنکھ میں نہ کوئی چچا ہے نہ کوئی چچتا ہے نہ چچے گا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں نہ کہیں اور دیکھنے دیتے ہیں نہ آپ نے کوئی گنجائش چھوڑی ہے نہ ہماری چھوڑی میں کوئی اور کچھ ڈال سکتا ہے. اس لیے ہم جہاں ذکر کرتے ہیں اپنے آقا کا جہاں گن گاتے ہیں اپنے آقا کے جہاں بات کرتے ہیں جنازہ کرتے ہیں اور سارے بادشاہ یہ بڑا مزہ آ رہا تھا. میں بات بھی کہہ رہا تھا کہ مشتاق صاحب کی زبان سے جب بادشاہ نکلتا تھا بڑا ہی مزہ آتا. عیدگاہ کا پیغام تو ایک ہی ہے کہ رسول اللہ کی محبت میں ڈوب جاؤں آقا کی محبت میں بنا کر لو اپنے آپ کو اور میں خوش ہوں آپ سے ڈاڈا ہی خوش ہوں ڈاڈا خوش ہوں چھوٹے معصوم بچے جو ہیں ان سے لے کر اور بزرگوں سے تک اللہ کے فضل سے مجھے اپنے باغ سے بڑی محبت ہے. میرا باغ میرے سے کوئی پوچھے ابھی ثاقب کہہ رہا تھا میں کیا ہوں اور آپ کو نہیں پتا مجھے پتا ہے نا ہوٹل میں تو کوئی عالم دین کھڑے ہوئے تھے انہوں نے بات کی آج کا کے مریض میں نے کہا مجھے نہیں پتا حضرت باقیوں کا لیکن یہ آپ کے سامنے اجتماع ہے میں نے ان کو کچھ نہیں کہا تھا یہ آپ کے سامنے ہے چن لیجیے جسے چننا چاہتے ہیں کسی بچے کو کسی بچے کو کسی بچی کو کسی جوان کو کسی نوجوان کو کسی بزرگ کو آپ میری طرف سے آپ اشارہ کیجئے میں نہیں کہوں گا آپ میرے ساتھی کو کہیے کہ اٹھو اور تیز گاڑی آ رہی ہے آگے چلے جاؤ اگر یہ رک گیا میں طریقے کا کام چھوڑ اللہ تعالیٰ تو خوش ہی رکھے آمین بس ایک چیز کو مضبوطی سے تھام کے رکھو مضبوطی کے ساتھ اپنے آقا کے کی محبت میں دیوانے بن جاؤ دیوانے والہانہ اختیار کرو دیوانگی بڑی چیزوں سے بچا دیتی ہے دیوانگی کہیں سے کہیں لے جاتی ہے بس اپنے آقا کی محبت میں اس انداز سے کھو کے رہو کہ ادھر دیکھو تو رسول اللہ نظر آئے ادھر دیکھو تو رسول اللہ نظر آئے جیسے کسی نے کہا ہے کہ مدینہ پاک ہو یا مکہ پاک ہو
ہم نے تو جدر دیکھا سرکار اللہ تعالیٰ آپ سب کو آپ سب کی خوبصورت محبتوں کو قبول کریں آپ سب کو بے پناہ رحمتوں پر قطعوں سے نوازیں دین و دنیا میں کامیابی عطا فرمائیں آئیے سب مل کر اپنے رب کا ذکر کرتے ہیں آئیے میرے ساتھ مل کر آہ